أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد بن عبد الواحد مروان خالد بن يزيد بن صالح بن صبيح إبراهيم بن أبو عبلاه وليد بن عبد الرحمن جبير بن نفير حضرت سلمہ بن نفیل کندی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ ایک آدمی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگوں کے نزدیک گھوڑوں کی قدر و قیمت ختم ہو گئی ہے، انہوں نے اسلحہ رکھ دیا ہے اور کہتے ہیں کہ جہاد کا تو خاتمہ ہو گیا، اس لیے کہ جہاد تو موقوف ہو گیا ہے۔ اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا چہرہ مبارک اس کی طرف کر دیا اور فرمایا، یہ لوگ تو جھوٹے ہیں، ابھی تو قتال کا حکم آیا ہے اور میری امت میں سے ایک جماعت تو حق دین کے واسطے ہمیشہ جہاد کرے گی، اللہ تعالی ان لوگوں کے دلوں کو ان کے واسطے اور ان لوگوں کو قیامت تک رزق عنایت فرمائیں گے، یہاں تک کہ اللہ تعالی کا کیا ہوا وعدہ پورا ہوگا۔ نیز ان گھوڑوں کی پیشانی میں اللہ تعالی نے قیامت تک خیر لکھ دیا ہے، پھر مجھ کو وحی کے ذریعہ بتلایا گیا ہے کہ جلد میری روح قبض کر لی جائے گی اور تم متفرق جماعتوں میں تقسیم ہو کر میری تابع داری کرو گے، نیز آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرو گے، پھر فتنوں کے دور میں مومنین شام میں جمع ہوں گے اور وہ ان فتنوں سے پاک ہوگا۔ عمرو بن یحییٰ بن حارث، محبوب بن موسیٰ، ابو اسحاق، سہیل بن ابو صالح اپنے والد سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں خیر اور برکت تا قیامت لکھ دی گئی ہے، اور گھوڑوں کی تین قسم ہیں، ایک تو وہ ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان کو ثواب ملتا ہے، دوسرے وہ ہیں جو کہ انسان کے واسطے ستر کا کام دیتے ہیں۔ جہاں تک پہلی قسم کا تعلق ہے تو وہ گھوڑے ہیں جو کہ اللہ کے راستہ میں جہاد کرنے کے واسطے رکھ دیے جاتے ہیں اور ان کے پیٹ میں جو غذا بھی جاتی ہے اس کے عوض اس انسان کے واسطے اجر و ثواب لکھ دیا جاتا ہے، چاہے وہ چرانے کے واسطے چراگاہ میں ہی چھوڑ دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد راوی نے مکمل حدیث شریف نقل کی۔ محمد بن سلمہ، حارث بن مسکین، ابن قاسم، مالک، زید بن اسلم، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ
علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑے انسان کے واسطے اجر و ثواب کا ذریعہ بھی بنتے ہیں اور وہ انسان کے لیے ستر کا کام بھی دیتے ہیں۔ جہاں تک اجر و ثواب کا تعلق ہے تو وہ گھوڑے ہیں کہ جس کو کسی شخص نے جہاد کرنے کے واسطے رکھا ہو اور ان کے چرنے کے واسطے کسی چراگاہ یا باغ میں چھوڑتے ہوئے ایک لمبی رسی باندھے، چنانچہ وہ اس لمبی رسی کی وجہ سے جس قدر فاصلہ تک جا کر گھاس کھائیں گے تو اسی قدر اس آدمی کے واسطے نیک اعمال لکھ دیے جائیں گے۔ پھر اگر وہ رسی کو توڑ کر ایک یا دو اونچی جگہ پر چڑھے گا تو اس کے ہر ایک قدم پر، اور دوسری روایت کے مطابق لید پر، نیکیاں لکھی جائیں گی۔ اور اگر وہ کسی نہر پر جا نکلے اور پانی پی لیں حالانکہ ان کے مالک کا ارادہ ان کو وہاں سے پانی پلانے کا نہیں تھا، جب بھی اس کے واسطے نیک اعمال لکھ دیے جائیں گے۔ اس قسم کے گھوڑے رکھنا انسان کے لیے اجر و ثواب کا باعث ہوتا ہے۔ پھر اگر کوئی شخص تجارت اور کاروبار کرنے کے واسطے اور سواری سے بچنے کے واسطے گھوڑے رکھتا ہے اور وہ ان کی زکات نکالتا ہے تو ایسے شخص کے واسطے گھوڑوں کا رکھنا درست ہے اور وہ اس کے واسطے ستر کا کام دیتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص ریاکاری، فخر یا اہل اسلام کے ساتھ عداوت کی وجہ سے گھوڑے رکھتا ہے یعنی پالتا ہے تو اس کو اس پر گناہ ہوتا ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گدھوں کے بارے میں دریافت کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان کے بارے میں مجھ پر کسی قسم کی کوئی وحی نازل نہیں ہوئی، البتہ ایک ایسی منفرد اور جامع آیت کریمہ ضرور ہے کہ جس میں تمام خیر اور شر داخل ہیں، اور وہ آیت ہے، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَاهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَاهُ۔ احمد بن حفص اپنے والد سے، ابراہیم بن تہمان، سعید بن ابو عروباہ، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عورتوں کے بعد گھوڑوں سے زیادہ کسی چیز سے محبت نہیں تھی۔ محمد بن رافع، ابو احمد بزاز، ہشام بن سعید، محمد بن مہاجر، عقیل بن شبیب، حضرت ابو وہب رضی اللہ تعالی عنہ نقل کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم لوگ بچوں کے نام حضرت انبیاء علیہ السلام کے نام پر رکھو اور اللہ تعالی کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ نام عبداللہ،
عبدالرحمن ہیں، نیز تم لوگ گھوڑے رکھا کرو یعنی پالا کرو اور ان کی پیشانی اور رانوں پر ہاتھ پھیرا کرو، اگر تم ان پر سوار ہو تو اللہ کے دین کی سربلندی کے واسطے سوار ہوا کرو، نہ کہ دور جاہلیت کے انتقام لینے کے واسطے، جیسا کہ عرب کی عادت تھی، اگر تم جس وقت گھوڑے لے لو تو کمیت یعنی جس کا رنگ سرخ اور سیاہ کے درمیان ہو اور اس کی پیشانی اور پاؤں سفید ہوں یا لال رنگ کے ہوں، جس کی پیشانی اور چاروں پاؤں سفید ہوں یا پھر سیاہ رنگ کا لو، کہ جس کی پیشانی اور جس کے چاروں پاؤں سفید ہوں۔ اسحاق بن ابراہیم، محمد بن جعفر، شعبہ، حا، اسماعیل بن مسعود، بشر، شعبہ، عبداللہ بن یزید، ابو زرعہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قسم کے گھوڑے پسند نہیں فرماتے تھے کہ جس کے تین پاؤں سفید اور ایک کسی دوسرے رنگ کا ہو، یا ایک سفید اور تین دوسرے رنگ کے ہوں۔ محمد بن بشار، یحییٰ، سفیان، سلم بن عبد الرحمن، ابو زرعہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شکال گھوڑا پسند نہیں فرماتے تھے۔ امام نسائی فرماتے ہیں کہ شکال اس گھوڑے کو کہتے ہیں کہ جس کے تین پاؤں سفید ہوں اور چوتھا نہ ہو، یا ایک پاؤں سفید ہو اور باقی تین پاؤں سفید نہ ہوں۔ نیز شکال ہمیشہ پاؤں میں ہوتا ہے، ہاتھ میں نہیں ہوتا ہے۔ قتیبہ بن سعید، محمد بن منصور، سفیان، زہری، سالم، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نحوست تین چیزوں میں ہوتی ہے، عورت، گھوڑے اور مکان میں۔ ہارون بن عبداللہ، معن، مالک، حارث بن مسکین، ابن قاسم، مالک، ابن شہاب، حمزہ، سالم، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نحوست تین چیزوں میں ہوتی ہے، عورت، گھوڑے اور مکان میں۔ محمد بن عبد الاعلی، خالد، ابن جریج، ابو زبیر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر نحوست نام کی چیز کسی چیز میں ہے تو عورت، مکان اور گھوڑے میں ہے۔
اسحاق بن ابراہیم، نصر، شعباہ، ابو تیاح، انس، حا، محمد بن بشار، یحییٰ، شعباہ، ابو تیاح، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں برکت ہے۔ عمران بن موسیٰ، عبد الوارث، یونس، عمرو بن سعید، ابو زرعہ بن عمرو بن جریر، حضرت جریر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی دو انگلیوں سے گھوڑے کی پیشانی کو بل دیتے ہوئے فرما رہے تھے کہ گھوڑوں کی پیشانی میں تا قیامت خیر و برکت لکھ دی گئی ہے اور وہ اجر اور غنیمت ہے۔ قتیبہ بن سعید، لیث، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں تا قیامت خیر لکھ دی گئی ہے۔ محمد بن علا، ابو قریب، ابن ادریس، حسین، عامر، عروہ بارقی آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں تا قیامت خیر لکھ دی گئی ہے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن بشار، ابن ابی عدی، شعباہ، حسین، شعبی، عروہ بن ابی جعد، عمر رضی اللہ تعالی عنہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں تا قیامت خیر لکھ دی گئی ہے۔ عمرو بن علی، محمد بن جعفر، شعباہ، عبداللہ بن ابی سفر، شعبی، عروہ رضی اللہ تعالی عنہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں تا قیامت خیر لکھ دی گئی ہے۔ عمرو بن علی، عبد الرحمن، شعباہ، حسین، عبداللہ بن ابی سفر، شعبی، عروہ بن ابی جعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں تا قیامت خیر لکھ دی گئی ہے۔ حسن بن اسماعیل بن مجالد، عیسیٰ بن یونس، عبد الرحمن بن یزید بن جابر، ابو سلام، حضرت خالد
بن زید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت میرے پاس سے گزرتے تھے تو فرماتے، اے خالد تم آ جاؤ اور چل کر ہم دونوں تیر اندازی کریں، میں نے ایک دن آنے میں تاخیر کر دی تو وہ فرمانے لگے کہ خالد تم آ جاؤ، میں تم کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک سناتا ہوں۔ چنانچہ میں ان کے پاس آیا تو کہنے لگے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی ایک تیر انداز کی وجہ سے تین آدمیوں کو جنت میں داخل فرمائیں گے، ایک تو اس کا بنانے والا جس کی نیت تیر کے بنانے سے خیر اور بھلائی کی، اور دوسرا اس کو پھینکنے والا، اور تیسرا اس کو تیر دینے والا، پس تم لوگ تیر اندازی کرو اور گھوڑے پر سواری کیا کرو، پھر میرے نزدیک تیر اندازی گھوڑ سواری سے بہتر ہے، اور تین قسم کے کھیل کے علاوہ کوئی کھیل کھیلنا درست نہیں ہے، ایک تو کسی شخص کا اپنے گھوڑے کو تربیت دینا یعنی تفریح کرنا، اور تیسرے تیر کمان کے ساتھ تیر اندازی کرنا، اور اس کے علاوہ جس کسی شخص نے تیر اندازی سیکھنے کے بعد اس کو چھوڑ دیا تو دراصل اس نے نعمت الہی کی ناشکری کی، بشرطے کہ اس نے اس کو نفرت کی وجہ سے چھوڑا ہو۔ عمرو بن علی، یحییٰ، عبد الحمید بن جعفر، یزید بن ابو حبیب، سوید بن قیس، معاویہ بن حدیج، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی اعلی قسم کا گھوڑا جو کہ جہاد کے لیے رکھا گیا ہو، اس قسم کا نہیں، اس کو سحری کے وقت دو دعائیں کرنے کی اجازت نہ دی جاتی ہو، ایک یہ کہ اے اللہ مجھ کو انسانوں میں سے جس کسی کے سپرد کرے تو مجھے عزیز کر دے اس کے نزدیک، اس کے گھر والوں اور اس کے مال میں سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرے۔ قتیبہ بن سعید، لیس، یزید بن ابو حبیب، ابو خیر، ابن زریر، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک خچر بطور ہدیہ پیش کیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر سوار ہوئے تو میں نے عرض کیا، اگر ہم گدھوں کو گھوڑیوں پر چھوڑ دیں گے تو یہ خچر پیدا ہوں گے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسا وہ لوگ کرتے ہیں جو کہ گھوڑوں کے فائدوں سے ناواقف ہوتے ہیں۔ حمید بن مسعدہ، حماد، ابو جہزم،
عبد الله بن عبید اللہ بن عباس حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے ان سے سوال کیا، کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز ظہر اور نماز عصر میں قراءت فرمایا کرتے تھے؟ انہوں نے فرمایا نہیں۔ اس شخص نے عرض کیا ہو سکتا ہے کہ وہ دل دل میں پڑھتے ہوں۔ انہوں نے فرمایا تمہارا جسم اور چہرہ چھل جائے، یہ تو تم نے پہلے سے بری اور غلط بات کہہ دی ہے، اس لیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بندے اور ایک انسان تھے، اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس بات کا حکم فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو پہنچا دیا، اور اللہ کی قسم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم اہل بیعت کے واسطے تین چیز کے علاوہ کوئی خاص بات نہیں فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو حکم فرمایا کہ تم اچھی طرح سے وضو کرو اور تم صدقہ خیرات کی چیز نہ کھایا کرو اور گدھوں کو گھوڑیوں پر نہ چھوڑا کرو۔ حارث بن مسکین ابن وہب، طلحہ بن ابو سعید، سعید مقبوری، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نقل فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص ایمان کی حالت میں دعووں کی تصدیق کرتے ہوئے جہاد کے واسطے گھوڑا رکھے گا تو اس کو گھوڑے کا کھانا پینا، پیشاب اور لید کرنا تمام کے بدلہ میں اس کے نامہ اعمال میں نیک اعمال لکھ دیے جائیں گے۔ اسماعیل بن مسعود، خالد ابن ابو زعب، نافع حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھڑ دوڑ گھوڑوں کو مقام حیفا سے روانہ فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی دوڑنے کی حد سنیات الوداع نامی جگہ تک مقرر فرمائی، پھر اسی طریقہ سے غیر مزمر گھوڑوں کو روانہ فرمایا تو سنیات الوداع سے مسجد بنو زریق تک دوڑایا۔ محمد بن سلمہ، حارث بن مسکین، ابن قاسم، مالک، نافع حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھڑ دوڑ کرائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزمر گھوڑے کو حیفا سے لے کر سنیات الوداع تک دوڑنے کا حکم فرمایا، پھر غیر مزمر گھوڑوں کے درمیان مقابلہ کرایا تو
तो सनियातिल वदा से लेकर मस्जिद बनी जुरेक तक दौड़ने का हुक्म फरमाया और हजरत अब्दिल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो भी घोड़ दौड़ में शामिल थे। इस्माइल बिन मसूद, खालिद इबन ज़ाब, नाफ़िअ बिन अबू नाफ़िअ, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शर्त का माल लेना सिर्फ तीन चीजों में जायज है, तीर अंदाजी या ऊंट और घोड़ों की दौड़ में। सईद बिन अब्दुर्रहमान, नाफ़िअ बिन अबू नाफ़िअ, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो इस हदीस का मजमून साबिक के मुताबिक है। इब्राहीम बिन याकूब इब्ने अबी मरियम, लैस इब्ने अबू जाफर, मुहम्मद बिन अब्दुर्रहमान, सुलेमान बिन यसार, अबू अब्दिल्लाह, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहे व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाजी और शर्त का माल लेना सिर्फ घोड़ दौड़ या ऊंट की दौड़ में जायज है। मुहम्मद बिन मुसन्ना, खालिद, हुमैद, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहे व आलिहि वसल्लम की एक ऊंटनी थी जिसका नाम अजबा था, कोई ऊंटनी उससे आगे ना बढ़ती थी, बस एक आराबी एक नौजवान ऊंट पर सवार होके आया और वो उससे आगे निकल गया। मुसलमानों को ये बात बहुत शाख गुजरी जब लोगों के चेहरों को आप सल्लल्लाहु अलैहे व आलिहि वसल्लम ने रंजीदा देखा तो वजह पूछी। उन्होंने कहा, अजबा पीछे रह गई है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहे व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पर ये हक है कि दुनिया की जो चीज बुलंद हो उसको पस्त कर दे। इमरान बिन मूसा, अब्दुल वारिस, मुहम्मद बिन अमरू, अबू हकम, लैस, मुहम्मद, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहे व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शर्त और बाजी लगाना सिर्फ दो चीजों में जायज है, घोड़े और ऊंटों की दौड़ में। मुहम्मद बिन अब्दिल्लाह बिन बजीअ, यजीद, हुमैद, हसन, हजरत इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहे व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाम में ना तो जलब है और ना ही जनब है और ना शिगार है, फिर जिस शख्स ने लूट मार की तो उसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं है। मुहम्मद बिन बशार, मुहम्मद, शोबाह, अबू कज़ाह, हसन,
عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کا مضمون سابق کے مطابق ہے. عمرو بن عثمان بن سعید کثیر بقیہ بن ولید شعبہ حمید حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن ایک دیہاتی شخص سے مقابلہ فرمایا تو وہ شخص جیت گیا. گویا کہ یہ بات حضرات صحابہ کرام کو ناگوار گزری اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ تعالی کے ذمہ حق ہے کہ جس وقت کوئی چیز از خود سر بلند ہونے لگ جاتی ہے تو اللہ تعالی اس کو گھٹا دیتے ہیں. حارث بن مسکین ابن وہب سعید بن عبد الرحمن ہشام بن عروہ یحییٰ بن عباد بن عبداللہ بن زبیر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد ماجد سے نقل کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کو مال غنیمت میں حصہ دیا تو چار حصے دیے، ایک تو ان کے واسطے اور ایک رشتہ داروں کے واسطے، یعنی حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ماجدہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہا کے واسطے اور دو حصے گھوڑوں کے واسطے.